नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किल और परेशानियों तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ीज़ और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। माशाल्लाह से आज 13 मुहर्रमुल हराम हफ्ते का दिन है। आज के दिन मैं आप लोगों को जो वजीफ़ा बताने लगी हूँ वो 12 बार एक सूरत पढ़ लें, फिर अल्लाह पाक का अपनी आँखों से अपनी ज़िंदगी में मौजज़ा देख लेना। आपकी हर हाजत, हर मुराद पूरी होगी, हर दुआ कबूल होगी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़। उसके हुक्म से आज का बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है, इसको स्किप मत कीजिएगा। आप इस वजीफ़े को लाजमन पढ़िएगा। जैसे वीडियो मिले फ़ौरन पढ़ ले। अगर फ़ौरन किसी मजबूरी की वजह से ना पढ़ सके तो इस वीडियो को अपने पास सेव कर लीजिएगा। और जैसे ही आपको आज के दिन टाइम मिले तो इस वजीफ़े को लाजमन पढ़िएगा और पढ़ कर देखिएगा कि रब्बे कायनात आपकी ज़िंदगी में कैसे कैसे मोजज़े अता फरमाएगा। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। रब्बे कायनात के गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, नचाकी, परेशानी, मुफलिसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके ऊपर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। या आपकी औलाद ना फरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ अचानक से बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, उसको लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके रिश्ते आते हैं मगर होता नहीं, आप पर बंदिश है, जादू है, नज़र बद है, हसद है, आपके कारोबार पर है, कुछ भी है, उसको ख़त्म करने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी ज़िंदगी में, आपके घर में सुकून नहीं, आपके कारोबार में, आपकी दौलत में, रिज़्क़ में बरकत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखिएगा। फिर इस वजीफ़े को कीजिए। अगर वजीफ़ा करते वक्त आपके दिलों में, जहनों में ऐसा वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम ये अमल कर रहे हैं, पता नहीं हमारी ये मुराद पूरी हो या ना हो। ऐसा हो नहीं सकता कि हम रब्बे कायनात के किसी इसम का या कलाम पाक का वजीफ़ा करें और हमें कामयाबी ना मिले। ये हमारे ईमान की कमज़ोरी है जिसकी वजह से हमें नाकामियाँ मिलती। इसीलिए आपने पुख्ता यकीन रख के, अच्छी नीयत रख के फिर वजीफ़े को करना है और आपने अमल करना, उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ाते पाक का काम है। क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फ़याकुन हो जाता है। आपने अमल करने के बाद उसके कुन का इंतज़ार करना। इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो आपके तकदीर के बांध तालों को खोल देगा, नसीब के सितारों को चमका देगा, आपकी ज़िंदगी में मोजज़े अता फरमाएगा। आपको ज़िंदगी में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसके हुक्म से। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाओ। जो नए हैं चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हो या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, महफिल मिलादुन नबी के लिए बुलवाना चाहते हो, तो व्हाट्सअप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे भाई या बुज़ुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हो तो व्हाट्सअप पर वॉइस मैसेज करके मुझे अपना मसला बता सकते हैं।
اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام اور اللہ پاک کا ایک نام ضرور لکھنا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور آپ وظیفہ کریں اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے نہ تو کسی عمل میں کم کر کے پڑھنا، نہ زیادہ بڑھا کر پڑھنا، نہ آگے پیچھے کر کے پڑھنا ہے۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ پڑھنے کے وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ اٹھنا، نہ فون استعمال کرنا ہے۔ اور اگر ہم کسی سے بات کر لیتے، اٹھ جاتے وظیفے کے درمیان، تو ہمارا وظیفہ وہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اسی لیے مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے، نماز کے علاوہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر نماز کے ساتھ پڑھ رہے تو نماز مکمل پڑھنے کے بعد دعا مانگنے کے بعد وظیفہ کیجیے۔ اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے تو باوضو ہو کر ایسی جگہ پر بیٹھنا جہاں بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ وظیفے کو پڑھ سکے۔ جب آپ وظیفے کے لیے بیٹھ گئے تو ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، کوئی سے بھی درود پاک پڑھ سکتے، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینی جس کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھنے لگے ہیں۔ پھر سب سے پہلے آپ جب بیٹھ گئے ہیں تو ایک گلاس پانی کا اپنے پاس رکھ لینا ہے، اور پھر آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا وہ ہے یا قہارو۔ جب یا قہارو کا ہم عمل پڑھیں گے تو ہمارے اوپر جو بھی جادو ٹونا، بندش، نظر بد، حسد ہے، دشمنوں سے حفاظت ہوگی، سب ختم ہو جائے گا۔ یہ بہت ہی خاص اور پاورفل وظیفہ ہے۔ اس کو آپ نے یا قہارو، یا قہارو، یا قہارو، یا قہارو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ سورت فاتحہ کا، قرآن پاک کی بہت ہی پیاری سورت ہے، اس کو آپ نے پڑھنا ہے دوسرے نمبر پر وظیفہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ سورۃ فاتحہ کو آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ سورۃ فاتحہ کا اس کو آپ نے 11 مرتبہ 12 ٹائم پڑھنا ہے۔ سورۃ فاتحہ کے وظیفے کو کرنے سے آپ پر جو بھی بندش ہے، جو بھی کچھ بھی ہے، آپ جتنا بھی بیمار ہے اس سے آپ کو شفا ملے گی انشاءاللہ العزیز۔ اور تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا وہ بھی قرآن پاک کی صورت ہے، سورۃ اخلاص کا، جس میں آپ نے اللہ پاک کی وحدانیت کی گواہی دینی ہے۔ سورۃ اخلاص کو ایک مرتبہ پڑھیں تو 10 پاروں کا 1/2 قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے، اور جب ہم 3 مرتبہ پڑھتے تو ہمیں پورے قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے۔ یہ بہت ہی خاص پاورفل صورت ہے، اس کو آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے اسی کا پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ سورۃ اخلاص کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک گلاس لے کر اپنے پانی کا ایک گلاس بھر کر اپنے پاس رکھ لینا ہے، پھر آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینے جس کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھنے لگے ہیں۔ پھر سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا قہارو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ سورہ فاتحہ کا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ سورۃ فاتحہ کو آپ نے 12 مرتبہ 12 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ سورۃ اخلاص بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورۃ اخلاص کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا، اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی، پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، جزاک اللہ خیرہ۔ پھر آپ نے اس پانی پر دم کر دینا، پھونک مار دینی ہے۔ رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، اپنے اس کلام پاک کے صدقے، اس مبارک کے صدقے، محرم الحرام کے مہینے اور شہداء کربلا کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پھر یہ جو گلاس پانی پر آپ نے دم کیا، اس کو آپ اگر آپ نے کسی بیمار کے لیے یا کسی کے اوپر سے جادو ٹونا بندش نظر بد حسد ختم کرنے کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا ہے تو آپ نے خود بھی پینا ہے اور اپنے گھر والوں کو پلا دینا، یا جس کے لیے خاص آپ نے جس کا لیے وظیفہ کیا اس کو پلا دیں۔ اگر آپ نے دکان مکان کے لیے کیا ہے، کاروبار میں برکت کے لیے کیا ہے، بندش کو ختم کرنے کے لیے کیا ہے، کسی بھی چیز کے لیے کیا ہے تو آپ نے اپنی دکان میں یا مکان کے کونوں میں چھڑک دینا انشاءاللہ العزیز۔ اس سے آپ کے تمام جادو ٹونے بندش نظر بد حسد سب ختم ہو جائے گا انشاءاللہ العزیز اس کے حکم سے، آمین ثم آمین۔ اس کے حکم سے کیا نہیں ہو سکتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔